सूरह अर्राद हिंदी अनुवाद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तिल्क आयातुल किताबि वल्लज़ी उन्ज़िल इलैक मिन रब्बिक अल-हक़्क़ु वलाकिन्न अक्सरन नासि ला युमिनून। अलिफ लाम मीम रा। ये किताब की आयतें हैं और जो कुछ तुम्हारे रब की ओर से तुम्हारी ओर अवतरित हुआ है वह सत्य है, किंतु अधिकतर लोग मान नहीं रहे हैं। अल्लाहुल्लज़ी रफ़अ अस्समावाति बिग़ैरि अमदिन तरौनहा थुम्मा इस्तवा अलल अर्श वसख्खर अश-शम्स वल क़मर कुल्लुन यजरी लिअजलिन मुसम्मा युदब्बिरुल अम्र युफ़स्सिलुल आयाति लअल्लकुम बिलिक़ाइकुम युदब्बिरुल अम्र युफ़स्सिलुल आयाति लअल्लकुम बिलिक़ाइ रब्बिकुम तूक़िनून। अल्लाह वह है जिसने आकाशों को बिना सहारे के ऊंचा बनाया जैसा कि तुम उन्हें देखते हो। फिर वह सिंहासन पर आसीन हुआ। उसने सूर्य और चंद्रमा को काम पर लगाया, हर एक एक नियत समय तक के चला जा रहा है। वो सारे काम का विधान कर रहा है। वो निशानियां खोल खोल कर बयान करता है ताकि तुम्हें अपने रब से मिलने का विश्वास हो। वहुवल्लज़ी मद्दल अर्द वजअल फ़ीहा रवासिय वअन्हारा वमिन कुल्लि थमराति जअल फ़ीहा ज़ौजैन इस्नैन युग़शियल लैला अन्नहारा इन्न फ़ी ज़ालिक लआयातिन लिक़ौमिन यतफ़क्करून। और वही है जिसने धरती को फैलाया और उसमें जमे हुए पर्वत और नदियां बनाई और हर एक पैदावार की दो दो किस्में बनाई। वही रात से दिन को छिपा देता है। निश्चय ही इसमें उन कमार कमार के बद्धा बनाए हुए हैं। लोगों के लिए निशानियां हैं जो सोच विचार से काम लेते हैं। वफ़िल अर्दि क़िताउन मुतजाविरतुन वजन्नातुन मिन अअनाबिन वज़रउन वनख़ीलुन सिनवानुन वग़ैरु सिनवानिन युस्क़ा बिमाइन वाहिदिन वनुफ़द्दिलु बअदहा अला बअदिन फ़िल उकुल इन्न फ़ी ज़ालिक लिअयातिन लिक़ौमिन यअक़िलून। और धरती में पास पास भूभाग पाए जाते हैं जो परस्पर मिले हुए हैं, और अंगूरों के बाग हैं और खजूर के पेड़ हैं, इखरे भी और दोहरे भी, सबको एक ही पानी से सिंचित करता है। फिर भी हम पैदावार और स्वाद में किसी को किसी के मुकाबले में बढ़ा देते हैं। निश्चय ही इसमें उन लोगों के लिए निशानियां हैं जो बुद्धि से काम लेते हैं। वइन तअजब फ़अजबुन क़ौलुहुम अइज़ा कुन्ना तुराबन अइन्ना लफ़ी ख़ल्क़िन जदीदिन उलाइका अल्लज़ीना कफ़रू बिरब्बिहिम व उलाइका अल-अग़लालु फ़ी अअनाक़िहिम उलाइका अस्हाबुन नारी। अब यदि तुम्हें आश्चर्य ही करना है तो आश्चर्य की बात तो उनका यह कहना है, क्या जब हम मिट्टी हो जाएंगे तो क्या हम नए सिरे से पैदा भी होंगे? वही है जिन्होंने अपने रब के साथ इनकार की नीति अपनाई, और वही है जिनकी गर्दनों में तौक पड़े हुए हैं, और वही आग में पड़ने वाले हैं जिसमें उन्हें सदैव रहना है। वयस्तअजिलूनक बिस्सय्यिअति क़ब्ल अल-हसनह वक़द ख़लत मिन क़ब्लिहिमुल मसूलात व इन्न रब्बक लज़ू मग़फ़िरतिन लिन्नासि अला ज़ुल्मिहिम व इन्न रब्बक लज़ू मग़फ़िरतिन लिन्नासि अला ज़ुल्मिहिम व इन्न रब्बक लशदीदुल इक़ाब। वे भलाई से पहले बुराई के लिए तुमसे जल्दी मचा रहे हैं, हालांकि उनसे पहले कितनी ही शिक्षाप्रद मिसालें गुजर चुकी हैं, किंतु तुम्हारा रब लोगों को उनके अत्याचार के बावजूद क्षमा कर देता है, और वास्तव में तुम्हारा रब दंड देने में भी बहुत कठोर है। वयक़ूलुल्लज़ीन कफ़रू लौला उन्ज़िल अलैहि आयतुम मिन रब्बिह इन्नमा अंत मुन्ज़िरुन वलिकुल्लि क़ौमिन हादिन। जिन्होंने इनकार किया वे कहते हैं, उस पर उसके रब की ओर से कोई निशानी क्यों नहीं अवतरित हुई? तुम तो बस एक चेतावनी देने वाले हो, और हर कौम के लिए एक मार्गदर्शक हुआ है।
الله يعلم ما تحمل كل أنثى وما تغيض الأرحام وما تزداد وكل شيء عنده بمقدار. किसी भी स्त्री जाति को जो भी गर्भ रहता है अल्लाह उसे जान रहा होता है और उसे भी जो गर्भाशय में कमी बेशी होती है और उसके यहाँ हर एक चीज का एक निश्चित अंदाजा है. आलिमुल गैबी वश्शहादती अल कबीर अल मुतआली. वह परोक्ष और प्रत्यक्ष का ज्ञाता है, महान है, अत्यंत उच्च है. सवाउन मिनकुम मन असर्र अल कौला वमन जहर बिही वमन हुवा मुस्तख्फिन बिल्लैली वसारिबुन बिन्नहारी. तुम में से कोई चुपके से बात करे और जो कोई जोर से और जो कोई रात में छिपता हो और जो दिन में चलता फिरता दीख पड़ता हो, उसके लिए सब बराबर है. लहु मुअक्किबातुन मिन बैनि यदैहि व मिन खल्फिही यहफज़ूनहु मिन अम्रिल्लाह इन्नल्लाह ला युग़य्यिरु मा बिक़ौमिन हत्ता युग़य्यिरु मा बिअन्फुसिहिम व इज़ा अरादल्लाहु बिक़ौमिन सूअन फला मरद्द लहु व मा लहुम मिन दूनिही मिन वालिन. उसके रक्षक पहरेदार उसके अपने आगे और पीछे लगे होते हैं जो अल्लाह के आदेश से उसकी रक्षा करते हैं. किसी कौम के लोगों को जो कुछ प्राप्त होता है अल्लाह उसे बदलता है नहीं, जब तक कि वे स्वयं अपने आप को न बदल डालें. और जब अल्लाह किसी कौम का अनिष्ट चाहता है तो फिर वो उससे टल नहीं सकता और उससे हटकर उनका कोई समर्थक और संरक्षक भी नहीं. हुआ अल्लज़ी युरीकुमुल बर्क़ खौफ़न व तमअन व युनशिउस सहाब थिक़ाला. वही है जो भय और आशा के निमित्त तुम्हें बिजली की चमक दिखाता है और बोझिल बादलों को उठाता है. व युसब्बिहुर्राअदु बिहम्दिही वल मलाइकतु मिन खीफतिही व युरसिलुस सवाइक़ फयुसीबु बिहा मन यशाउ व हुम युजादिलून फिल्लाहि व हुव शदीदुल मिहाल. बादल की गरज उसका गुणगान करती है और उसके भय से कांपते हुए फरिश्ते भी. वही कड़कती बिजलियां भेजता है, फिर जिस पर चाहता है उन्हें गिरा देता है. जबकि वे अल्लाह के विषय में झगड़ रहे होते हैं, निश्चय ही उसकी चाल बड़ी सख्त है. लहू दाअवतुल हक़ वल्लज़ीन यदऊन मिन दूनिही ला यस्तजीबून लहुम बिशैइन इल्ला कबासिति कफ़ैहि इलल माअ लियब्लुग़ फ़ाहु वमा हुवा बिबालिग़िही वमा दुआउल काफ़िरीन इल्ला फ़ी ज़लालिन. उसी के लिए सच्ची पुकार है, उससे हटकर जिनको वे पुकारते हैं वे उनकी पुकार का कुछ भी उत्तर नहीं देते. बस ये ऐसा ही होता है जैसे कोई अपने दोनों हाथ पानी की ओर इसलिए फैलाए कि वो उसके मुंह में पहुंच जाए, हालांकि वह उस तक पहुंचने वाला नहीं. कुफ्र करने वालों की पुकार तो बस भटकने ही के लिए होती है. वलिल्लाहि यसजुदु मन फिस समावाति वल अर्दि तौअन व करहन व ज़िलालुहुम बिलग़ुदुव्वि वल आसाल. आकाश और धरती में जो भी है स्वेच्छापूर्वक या विवशतापूर्वक अल्लाह ही को सजदा कर रहे हैं और उनकी परछाइयां भी प्रातः और संध्या समय. कुल मन रब्बुस समावाति वल अर्द कुलिल्लाहु कुल अफत्तखज़्तुम मिन दूनिही औलिया ला यमलिकून लिअन्फुसिहिम नफ़अन वला दर्रन. कुल हल यस्तवल अअमा वल बसीर अम हल तस्तवी अज़्ज़ुलुमात वन नूर अम जअलू लिल्लाहि शुरका. कुल हल यस्तवल अअमा वल बसीर अम हल तस्तवीहुमुल आफ़ार अमिल ख़ल्क़ु अलैहिम कुलिल्लाहु ख़ालिक़ु कुल्लि शैइन वश्शहादा. कहो, आकाशों और धरती का रब कौन है? कहो, अल्लाह कह दो. फिर क्या तुमने उससे हटकर दूसरों को अपना संरक्षक बना रखा है जिन्हें स्वयं अपने भी किसी लाभ का न अधिकार प्राप्त है और न किसी हानि का? क्या अंधा और आंखों वाला दोनों बराबर होते हैं या बराबर होते हो अंधेरे और प्रकाश? या जिनको अल्लाह का सहभागी ठहराया है उन्होंने भी कुछ पैदा किया है.
جیسا کہ اس نے پیدا کیا ہے، جس کے کارن سرشٹی کا معاملہ ان کے لیے گڈومڈو ہو گیا ہے۔ کہو، ہر چیز کو پیدا کرنے والا اللہ ہے اور وہ اکیلا ہے، سب پر پربھاوی۔ انزل من السماء ماء فسالت اودية بقدرها فاحتمل السيل زبدا رابيا ومما يوقدون عليه في النار ابتغاء حلية أو متاع زبد مثله كذلك يضرب الله الحق والباطل فأما الزبد فيذهب جفاء وأما ما ينفع الناس فيمكث في الأرض كذلك يضرب الله الأمثال أو الباطل۔ اس نے آکاش سے پانی اتارا تو ندی نالے اپنی اپنی سمائی کے انوسار بہہ نکلے، پھر پانی کے بہاو نے ابھرے ہوئے جھاگ کو اٹھا لیا اور اس میں سے بھی جسے وہ جیور یا دوسرے سامان بنانے کے لیے آگ میں تپاتے ہیں، ایسا ہی جھاگ اٹھتا ہے۔ اس پرکار اللہ ستیہ اور استیہ کی مثال بیان کرتا ہے۔ پھر جو جھاگ ہے وہ تو سوکھ کر نشٹ ہو جاتا ہے، اور جو کچھ لوگوں کو لابھ پہنچانے والا ہوتا ہے وہ دھرتی میں ٹھہر جاتا ہے۔ اسی پرکار اللہ دشتانت پرستت کرتا ہے۔ للذین استجابوا لربهم الحسنى والذین لم يستجیبوا له لو ان لهم ما في الارض جميعا ومثله معه لافتدوا به الیہم امدینا سوء الحساب ومأواهم جہنم وبئس المہاد۔ جن لوگوں نے اپنے رب کا آمنترن سویکار کر لیا، ان کے لیے اچھا پرسکار ہے۔ رہے وہ لوگ جنہوں نے اسے سویکار نہیں کیا، یدی ان کے پاس وہ سب کچھ ہو جو دھرتی میں ہے، بلکہ اس کے ساتھ اتنا اور بھی ہو تو اپنی مکتی کے لیے وہ سب دے ڈالے، وہ ہے جن کا برا حساب ہوگا۔ ان کا ٹھکانہ جہنم ہے اور وہ اتیانت برا وشرام ستھل ہے۔ افمن یعلم انما انزل الیک من ربک الحق کمن هو اعمی انما یتذکر اولو الالباب۔ بھلا وہ ویکتی جو جانتا ہے کہ جو کچھ تم پر اترا ہے تمہارے رب کی اور سے ستیہ ہے، کبھی اس جیسا ہو سکتا ہے جو اندھا ہے؟ پرنتو سمجھتے تو وہی ہے جو بدھی اور سمجھ رکھتے ہیں۔ الذین یوفون بعہد اللہ ولا ینقضون المیثاق، جو اللہ کے ساتھ کی ہوئی پرتجھیا کو پورا کرتے ہیں اور ابھیوچن کو توڑتے نہیں۔ والذین یصلون ما امر اللہ به ان یوصل ویخشون ربهم ویخافون سوء الحساب، اور جو ایسے ہیں کہ اللہ نے جسے جوڑنے کا آدیش دیا ہے اسے جوڑتے ہیں اور اپنے رب سے ڈرتے رہتے ہیں، اور برے حساب کا انہیں ڈر لگا رہتا ہے۔ والذین صبروا ابتغاء وجہ ربهم واقاموا الصلاة وانفقوا مما رزقناهم سرا وعلانیة ویدرؤون بالحسنة السیئة اولئک لهم عقبی الدار۔ اور جن لوگوں نے اپنے رب کی پرسنتا کی چاہ میں دھیرے سے کام لیا اور نماز قائم کی، اور جو کچھ ہم نے انہیں دیا ہے اس میں سے کھلے اور چھپے خرچ کیا، اور بھلائی کے دوارا برائی کو دور کرتے ہیں، وہی لوگ ہیں جن کے لیے آخرت کے گھر کا اچھا پرینام ہے۔ جنات عدن يدخلونها ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم والملائكة يدخلون عليهم من كل باب، ارتھات سدیو رہنے کے باغ ہے جن میں وہ پرویش کریں گے، اور ان کے باپ دادا اور ان کی پتنیوں اور ان کی سنتانوں میں سے جو نیک ہوں گے وہ بھی، اور ہر دروازے سے فرشتے ان کے پاس پہنچیں گے۔ سلام علیکم بما صبرتم فنعم عقبی الدار، وہ کہیں گے تم پر سلام ہے اس کے بدلے میں جو تم نے دھیرے سے کام لیا، اتہ کیا ہی اچھا پرینام ہے آخرت کے گھر کا۔ وَالَّذِينَ يَنْقُضُونَ عَهْدَ اللَّهِ مِنْ بَعْدِ مِيثَاقِهِ وَيَقْطَعُونَ مَا أَمَرَ اللَّهُ بِهِ أَنْ يُوصَلَ
وَيُفْسِدُونَ فِي الْأَرْضِ أُولَئِكَ لَهُمُ اللَّعْنَةُ وَلَهُمُ سُوءُ الدَّارِ۔ رہے وہ لوگ جو اللہ کی پرتگیا کو اسے دृڑھ کرنے کے پشچات توڑ ڈالتے ہیں، اور اللہ نے جسے جوڑنے کا آدیش دیا ہے اسے کاٹتے ہیں اور دھرتی میں بگاڑ پیدا کرتے ہیں۔ وہی ہے جن کے لیے فٹکار ہے اور جن کے لیے آخرت کا برا گھر ہے۔ اللہ یبسط الرزق لمن یشاء ویقدر وفرحوا بالحیاة الدنیا وما الحیاة الدنیا فی الآخرة الا متاع۔ اللہ جس کو چاہتا ہے پرچور پھیلی ہوئی روزی پردان کرتا ہے، اور اسی پرکار نپی تلی بھی، اور وہ سانسارک جیون میں مگن ہے۔ حالانکہ سانسارک جیون آخرت کے مقابلے میں تو بس الپ سکھ سامگری ہے۔ وَيَقُولُ الَّذِينَ كَفَرُوا لَوْلَا أُنزِلَ عَلَيْهِ آيَةٌ مِّن رَّبِّهِ قُلْ إِنَّ اللَّهَ يُضِلُّ مَن يَشَاءُ وَيَهْدِي إِلَيْهِ مَن أَنَابَ۔ جن لوگوں نے انکار کیا وہ کہتے ہیں اس پر اس کے رب کی اور سے کوئی نشانی کیوں نہیں اتری؟ کہو اللہ جسے چاہتا ہے پت بھرشٹ کر دیتا ہے، اپنی اور سے وہ مارگدرشن اسی کا کرتا ہے جو رجوع ہوتا ہے۔ الذین آمنوا وتطمئن قلوبهم بذکر اللہ الا بذکر اللہ تطمئن قلوبهم۔ ایسے ہی لوگ ہیں جو ایمان لائے اور جن کے دلوں کو اللہ کے اسمرن سے آرام اور چین ملتا ہے۔ سن لو، اللہ کے اسمرن سے ہی دلوں کو سنتوش پراپت ہوا کرتا ہے۔ الذین آمنوا وعملوا الصالحات طوبى لهم وحسن مآب۔ جو لوگ ایمان لائے اور انہوں نے اچھے کرم کیے ان کے لیے سکھ سوبھاگیہ ہے اور لوٹنے کا اچھا ٹھکانہ ہے۔ كذلك أرسلناك في أمة قد خلت من قبلها أمم لتتلو عليهم الذي أوحينا إليك وهم يكفرون بالرحمن قل هو ربي لا إله إلا هو عليه توكلت وإليه متاب۔ اطیب ہم نے تمہیں ایک ایسے سمودائے میں بھیجا ہے جس سے پہلے کتنے ہی سمودائے گزر چکے ہیں، تاکہ ہم نے تمہاری اور جو پرکاشنا کی ہے اسے ان کو سنا دو۔ یدیپی وہ رحمان کے ساتھ انکار کی نیتی اپنائے ہوئے ہے، کہہ دو وہی میرا رب ہے، اس کے سوا کوئی پوجیہ پربھو نہیں، اسی پر میرا بھروسہ ہے اور اسی کی اور مجھے پلٹ کر جانا ہے۔ وَلَوْ أَنَّ قُرْآنًا سُيِّرَتْ بِهِ الْجِبَالُ أَوْ قُطِّعَتْ بِهِ الْأَرْضُ أَوْ كُلِّمَ بِهِ الْمَوْتَى بَل لِّلَّهِ الْأَمْرُ جَمِيعًا أَفَلَمْ يَأْسِ الَّذِينَ آمَنُوا أَن لَّوْ يَشَاءُ اللَّهُ لَهَدَى النَّاسَ جَمِيعًا أَوْ وَلَا يَزَالُ الَّذِينَ كَفَرُوا تُصِيبُهُم بِمَا صَنَعُوا قَارِعَةٌ أَوْ تَحُلُّ قَرِيبًا مِّن دَارِهِمْ حَتَّى يَأْتِيَ وَعْدُ اللَّهِ إِنَّ اللَّهَ لَا يُخْلِفُ الْمِيعَادَ۔ اور یدی کوئی ایسا قرآن ہوتا جس کے دوارا پہاڑ چلنے لگتے یا اس سے دھرتی کھنڈ کھنڈ ہو جاتی یا اس کے دوارا مردے بولنے لگتے، تب بھی وہ لوگ ایمان نہ لاتے۔ بلکہ بات یہ ہے کہ سارے کام اللہ ہی کے ادھکار میں ہے۔ پھر کیا جو لوگ ایمان لائے ہیں وہ یہ جان کر نراش نہیں ہوئے کہ یدی اللہ چاہتا تو سارے ہی منشوں کو سیدھے مارگ پر لگا دیتا، اور انکار کرنے والے پر تو ان کی کرتوتوں کے بدلے میں کوئی نہ کوئی آپدہ نرنتر آتی ہی رہے گی یا ان کے گھر کے نکٹ ہی کہیں اترتی رہے گی، یہاں تک کہ اللہ کا وعدہ پورا ہوگا۔ نسندیہ اللہ اپنے وعدے کے ورد نہیں جاتا۔ وَلَقَدِ اسْتُهْزِئَ بِرُسُلٍ مِّن قَبْلِكَ فَأَمْلَيْتُ لِلَّذِينَ كَفَرُوا ثُمَّ أَخَذْتُهُمْ فَكَيْفَ كَانَ عِقَابِي۔ تم سے پہلے بھی کتنے ہی رسولوں کا اپہاس کیا جا چکا ہے، کنتو میں نے انکار کرنے والوں کو مہلت دی، پھر انتتہ میں نے انہیں پکڑ لیا۔
پھر کیسی رہی میری سزا؟ أفمن هو قائم على كل نفس بما كسبت وجعلوا لله شركاء قل سموهم أم تنبئونه بما لا يعلم في الأرض أم بظاهر من القول بل زين للذين كفروا مكرهم وصدوا عن السبيل ومن يضلل الله فما له من هاد ومن يضلل الله فما له من هاد۔ بھلا وہ اللہ جو پرتیک ویکتی کے سر پر اس کی کمائی پر نگاہ رکھتے ہوئے کھڑا ہے، اس کے سمان کوئی دوسرا ہو سکتا ہے؟ پھر بھی لوگوں نے اللہ کے سہباگی ٹھہرا رکھے ہیں۔ کہو تنک ان کے نام تو لو۔ کیا تمہارے پاس ان کے پکش میں کوئی پرمان ہے؟ یا ایسا ہے کہ تم اسے ایسی بات کی خبر دے رہے ہو جس کے استتو کی اسے دھرتی بھر میں خبر نہیں؟ یا یوں ہی یہ ایک اوپری بات ہے، بلکہ انکار کرنے والوں کو ان کی مکاری ہی سہاونی لگتی ہے اور وہ مارگ سے روک گئے ہیں۔ جسے اللہ ہی گمراہی میں چھوڑ دے اسے کوئی مارگ پر لانے والا نہیں۔ لہم عذاب فی الحیات الدنیا ولعذاب الآخرۃ اشق وما لہم من اللہ من واق۔ ان کے لیے سانسارک جیون میں بھی یاتنا تو وہ اتینت کٹھور ہے، اور کوئی بھی تو نہیں جو انہیں اللہ سے بچانے والا ہو۔ مثل الجنة التي وعد المتقون تجري من تحتها الأنهار أكلها دائم وظلها تلك عقبى الذين اتقوا وعقبى الكافرين النار۔ ڈر رکھنے والوں کے لیے جس جنت کا وعدہ ہے اس کی شان یہ ہے کہ اس کے نیچے نہریں بہہ رہی ہیں، اس کے پھل شاشوت ہے اور اسی پرکار اس کی چھایا بھی۔ یہ پرینام ہے ان کا جو ڈر رکھتے ہیں، جبکہ انکار کرنے والوں کا پرینام آگ ہے۔ والذین آتیناہم الکتاب یفرحون بما انزل الیک ومن الاحزاب من ینکر بعضہ قل انما امرت ان اعبد اللہ ولا اشرک به الیہ ادعو والیہ مآب۔ جن لوگوں کو ہم نے کتاب پردان کی ہے وہ اس سے جو تمہاری اور اتارا ہے ہرشت ہوتے ہیں، اور وبھن گروہوں کے کچھ لوگ ایسے بھی ہیں جو اس کی کچھ باتوں کا انکار کرتے ہیں۔ مجھے پر بس یہ آدیش ہوا ہے کہ میں اللہ کی بندگی کروں اور اس کا سہباگی نہ ٹھہراؤں۔ میں اسی کی اور بلاتا ہوں اور اسی کی اور مجھے لوٹ کر جانا ہے۔ وَكَذَلِكَ أَنزَلْنَاهُ حُكْمًا عَرَبِيًّا وَلَئِنِ اتَّبَعْتَ أَهْوَاءَهُمْ بَعْدَمَا جَاءَكَ مِنَ الْعِلْمِ مَا لَكَ مِنَ اللَّهِ مِنْ وَلِيٍّ وَلَا وَاقٍ۔ اور اسی پرکار ہم نے اس قرآن کو ایک عربی فرمان کے روپ میں اتارا ہے۔ اب یدی تم اس گیان کے پشچات بھی جو تمہارے پاس آ چکا ہے ان کی اچھاؤں کے پیچھے چلے تو اللہ کے مقابلے میں نہ تو تمہارا کوئی سہایک متر ہوگا اور نہ کوئی بچانے والا۔ وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا رُسُلًا مِّن قَبْلِكَ وَجَعَلْنَا لَهُمْ أَزْوَاجًا وَذُرِّيَّةً وَمَا كَانَ لِرَسُولٍ أَن يَأْتِيَ بِآيَةٍ إِلَّا بِإِذْنِ اللَّهِ لِكُلِّ أَجَلٍ كِتَابٌ۔ تم سے پہلے بھی ہم کتنے ہی رسول بھیج چکے ہیں اور ہم نے انہیں پتنیوں اور بچے بھی دیے تھے، اور کسی رسول کو یہ ادھیکار نہیں تھا کہ وہ اللہ کی انومتی کے بنا کوئی نشانی سوئم لا لیتا۔ ہر چیز کے ایک سمے جو اٹل لکھت ہے۔ یمحو اللہ ما یشاء ویثبت وعنده الکتاب۔ اللہ جو کچھ چاہتا ہے مٹا دیتا ہے، اسی طرح وہ قائم بھی رکھتا ہے۔ مول کتاب تو سوئم اسی کے پاس ہے۔ وَإِمَّا نُرِيَنَّكَ بَعْضَ الَّذِي نَعِدُهُمْ أَوْ نَتَوَفَّيَنَّكَ فَإِنَّمَا عَلَيْكَ الْبَلَاغُ وَعَلَيْنَا الْحِسَابُ۔ ہم جو وعدہ ان سے کر رہے ہیں چاہے اس میں سے کچھ ہم تمہیں دکھا دیں یا تمہیں اٹھا لیں، تمہارا دائتو تو بس
संदेश का पहुंचा देना ही है। हिसाब लेना तो हमारे जिम्मे है। अवलम यरौ अन्ना नअतिल अर्दा ननकुसुहा मिन अतराफिहा वल्लाहु यहकुमु ला मुअक्किब लिहुक्मिह वहुव सरीउल हिसाब मिनल उमूमि शक्रि। क्या उन्होंने देखा नहीं कि हम धरती पर चले आ रहे हैं, उसे उसके किनारों से घटाते हुए? अल्लाह ही फैसला करता है, कोई नहीं जो उसके फैसले को पीछे डाल सके। वो हिसाब भी जल्द लेता है। वक़द मकर अल्लज़ीन मिन क़ब्लिहिम फ़लिल्लाहिल मक्रु जमीअन यअलमु मा तक्सिबु कुल्लु नफ्सिन वसयअलमुल कुफ़्फ़ारु लिमन उक़बद्दार। उनसे पहले जो लोग गुजरे हैं वे भी चालें चल चुके हैं, किंतु वास्तविक चाल तो पूरी की पूरी अल्लाह ही के हाथ में है। प्रत्येक व्यक्ति जो कमाई कर रहा है उसे वह जानता है। इनकार करने वालों को शीघ्र ही झात हो जाएगा कि परलोक गृह के शुभ परिणाम के अधिकारी कौन है। वयक़ूलुल्लज़ीन कफ़रू लस्त मुरसलन कुल कफ़ा बिल्लाहि शहीदन बैनी व बैनकुम वमन इंदहु इल्मुल किताब। जिन लोगों ने इनकार की नीति अपनाई वे कहते हैं तुम कोई रसूल नहीं हो। कह दो मेरे और तुम्हारे बीच अल्लाह की और जिस किसी के पास किताब का ज्ञान है उसकी गवाही काफी है। सूरह अर राद पूरी हुई।